अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले अहम खबर देंगे। पार्लियामेंट हाउस में मौजूद पीटीआई के तमाम पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार होने वाले अरकान असम्बली में साहबजादा हामिद रजा, आमिर डोगर, जैन कुरैशी, शेख वकास अकरम अवैस, जमशेद दस्ती, अहमद चट्टा, यूसुफ खान, नसीम अली शाह, सैयद शाह अहमद, शाहिद खटक शामिल हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने गिरफ्तारी से बचने के लिए पार्लियामेंट हाउस में पनाह ली थी। आप अहम खबर से अपडेट कर रही हैं। जमशेद दस्ती, अहमद चट्टा, यूसुफ खान, नसीम अली शाह को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पार्लियामेंट हाउस में मौजूद पीटीआई के तमाम पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार होने वाले अरकान असम्बली में साहबजादा हामिद रजा, आमिर डोगर, जैन कुरैशी, शेख वकास अकरम अवैस, जमशेद दस्ती, अहमद चट्टा, यूसुफ खान, नसीम अली शाह, सैयद शाह अहमद, शाहिद खटक शामिल हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने गिरफ्तारी से बचने के लिए पार्लियामेंट हाउस में पनाह ली थी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर 7 घंटे बाद मंजर आम पर आ गए। खैबर पख्तूनख्वा हाउस से पेशावर रवाना हो गए। पीटीआई रहनुमा शाहिद खटक ने ट्वीट में अली अमीन गंडापुर की पेशावर रवानगी के बारे में बताया। इससे पहले तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से अली अमीन गंडापुर से राब्ता न होने का बताया था और उनकी गिरफ्तारी का खदशा जाहिर किया था। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाहिद खटक ने ट्वीट में अली अमीन की पेशावर रवानगी के बारे में बताया है। अपडेट कर रहे हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर 7 घंटे बाद मंजर आम पर आ गए। खैबर पख्तूनख्वा हाउस से पेशावर रवाना हो गए। पीटीआई रहनुमा शाहिद खटक ने ट्वीट में अली अमीन गंडापुर की पेशावर रवानगी के बारे में बताया। इससे पहले तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से अली अमीन गंडापुर से राब्ता न होने का बताया था और उनकी गिरफ्तारी का खदशा जाहिर किया था। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जराये के मुताबिक मुकदमा थाना संजानी में दर्ज किया गया है। मुकदमे में जिला इंतजामिया के एक अफसर को हब्से बेजा में रखने, एहतिजाज अमनो आमा एक्ट दफा 144 की खिलाफ वर्जी, धमकियां देने की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जराये के मुताबिक मुकदमा थाना संजानी में दर्ज किया गया है। मुकदमे में जिला इंतजामिया के एक अफसर को हब्से बेजा में रखने, एहतिजाज अमनो आमा एक्ट दफा 144 की खिलाफ वर्जी, धमकियां देने की दफात के तहत दर्ज किया गया है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं गंडापुर ने 15 दिन की बढ़क मारी थी, एक दिन गुजर गया। सोशल मीडिया पर एक बयान में ख्वाजा आसिफ का कहना था गंडापुर को कहो बाहर आए, अभी तो पहला दिन है, 14 दिन बाकी हैं। सुना है इन्होंने लश्कर लेकर आना था, सारे पहले दिन ही छुप गए, असेंबली से बाहर नहीं आ रहे। सियासी वर्कर हो तो दलेरी से गिरफ्तारी दो। सुना है इन्होंने लश्कर लेकर आना था। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं गंडापुर ने 15 दिन की बढ़क मारी थी, एक दिन गुजर गया। सोशल मीडिया पर एक बयान में ख्वाजा आसिफ का कहना था गंडापुर को कहो बाहर आए, अभी तो पहला दिन है, 14 दिन बाकी हैं। सुना है इन्होंने लश्कर लेके आना था। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं वजीर आला केपी अली अमीन खान गंडापुर से राब्ता खत्म हो चुका है। वफाकी हुकूमत की जानिब से उन्हें चाय के कप पर मदऊ किया गया था। अली अमीन गंडापुर से राब्ते की कोशिश की गई है लेकिन राब्ता नहीं हुआ। वजीर आला के सिक्योरिटी अमले का भी सुराग नहीं लगाया जा सका और उनके फोन बंद हैं। आज पाकिस्तान का ये हाल है, हमारी पार्टी के चेयरमैन MNAs गिरफ्तार हैं। वजीर आला बलोचिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा हाउस आमद। जराये के मुताबिक वजीर आला सरफराज बुगटी की अली अमीन गंडापुर से मुलाकात हुई है। वजीर आला बलोचिस्तान स्क्वाड के हमरा खैबर पख्तूनख्वा हाउस पहुंचे। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी रात 11 बजे से खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मौजूद हैं। मुशीर खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की तहरीक इंसाफ रहनुमाओं की गिरफ्तारी की मजम्मत। वज़रा के बयानात से लग रहा था ये बुज़दिल हैं, क्रैकडाउन करेंगे। NOC की खिलाफ वर्जी का जवाब बनाया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की बातें की जा रही हैं। मुशीर खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की तहरीक इंसाफ रहनुमाओं की गिरफ्तारी की मजम्मत। वज़रा के बयानात से लग रहा था ये बुज़दिल हैं, क्रैकडाउन करेंगे। NOC की खिलाफ वर्जी का जवाब बनाया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की बातें की जा रही हैं। जलसे की खिलाफ वर्जियों पर पीटीआई के खिलाफ क्रैकडाउन, बैरिस्टर गोहर समेत अहम रहनुमा गिरफ्तार। इस्लामाबाद पुलिस ने संगजानी जलसे में कानूनी खिलाफ वर्जियों पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर को गिरफ्तार कर लिया।
اس سے قبل اسلام آباد پولیس کی جانب سے ممبر قومی اسمبلی شیر افضل مروت اور پارٹی رہنما شعیب شاہین کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ بیرسٹر گوہر اور شیر افضل مروت کی گرفتاری پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سے عمل میں لائی گئی۔ پولیس نے پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر اور شیر افضل مروت کو تھانہ کوہسار منتقل کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں جلسے کی خلاف ورزیوں پر پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سنگجانی جلسے میں قانونی خلاف ورزیوں پر چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس سے قبل اسلام آباد پولیس کی جانب سے ممبر قومی اسمبلی شیر افضل مروت اور پارٹی رہنما شعیب شاہین کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ گرفتاری سے پہلے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ مجھے گرفتار کرنے پر کارکنوں کو پرامن رہنے کی ہدایت دیتا ہوں۔ کہا زین قریشی گرفتاریوں کے معاملے پر اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے رابطہ کر رہے ہیں لیکن وہ فون نہیں اٹھا رہے۔ کسی بھی چیز میں گرفتار کر رہے تو ہم نے کوئی گرفتاری سے نہیں ڈرنا۔ ان کو جو بھی وہاں ہوا کل کا انہوں نے کامیاب جلسہ دیکھا ہے، کسی صورت ہم نے نہیں۔ میں اپنے سارے ورکر سپورٹر کو کہہ رہا ہوں، ہم رول آف لا کے لیے ہیں، قانون کو کبھی اپنے ہاتھ میں نہیں لینا، ہمیشہ اپنے پیسفل رہنا ہے، پرامن رہنا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں اپنے لیے کھانا منگوا لیا۔ ذرائع کے مطابق رہنماؤں کا جلد باہر آنے کا کوئی موڈ نہیں۔ پولیس کی جانب سے باہر آنے والی تمام گاڑیوں کی تلاشی جاری ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو پارلیمنٹ ہاؤس میں تحریک انصاف کے رہنماؤں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں اپنے لیے کھانا منگوا لیا۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت عشائیے کی تقریب ختم، اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ نمبرز پورے ہونے پر حکومت نے آئینی ترمیم کے لیے تیاریاں مکمل کر لی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پی ٹی آئی جلسے میں ہونے والی تقریروں پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ملکی سیاسی ماحول میں ایسی زبان کبھی استعمال نہیں ہوئی جو ایک جماعت نے اپنائی ہوئی ہے۔ سیاسی جلسے میں جو زبان استعمال کی گئی وہ انتہائی قابل افسوس ہے۔ وزیر اعظم نے تمام اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ ارکان کو اسلام آباد میں رہنے کی ہدایت کر دی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے علیحدہ اجلاس یا مشترکہ اجلاس بلانے پر بھی غور ہوا۔ وزیر اعظم نے عشائیے کے شرکاء کو معاشی صورتحال کے حوالے سے اقدامات بارے بھی آگاہ کیا۔ اہم آئینی ترمیم کے لیے فضل الرحمان بھی راضی، حکومت نے نمبرز پورے ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے اہم آئینی ترمیم کے معاملے پر اتحادی جماعتوں کو عشائیہ دیا گیا، جس میں ترمیم کو سینٹ اور قومی اسمبلی میں پیش کرنے پر اتفاق ہوا۔ حکومت نے مولانا فضل الرحمان کی جانب سے اہم آئینی ترمیم کی حمایت اور نمبرز پورے ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ صدر اور وزیر اعظم کی جانب سے اتحادی جماعتوں کے اراکین کو الگ الگ عشائیہ دیا گیا۔ وزیر اعظم نے اتحادی جماعتوں اور مسلم لیگ نون کے ارکان اسمبلی کو آئینی ترمیم کے حوالے سے اعتماد میں لیا۔ عشائیہ میں ترمیم کو قومی اسمبلی اور سینٹ کے رواں اجلاس میں پیش کرنے پر اتفاق ہوا۔ عشائیہ میں حکومتی اتحادی جماعتوں کے علاوہ جے یو آئی، ایم کیو ایم اور با پارٹی کے ارکان نے بھی شرکت کی۔ قومی اسمبلی اجلاس کا ایجنڈا جاری، ججز کی تعداد بڑھانے کا بل دوبارہ ایجنڈے میں شامل۔ نوید قمر قومی اسمبلی میں کارروائی اور طریقہ کار کے قواعد میں ترمیم پیش کریں گے۔ ترمیم پیش کرنے کی اجازت طلب کرنے کے لیے 1/4 ارکان اپنی نشستوں پر کھڑے ہوں گے۔ ججز کی تعداد سے متعلق بل پیش کرنے کی اجازت کی تحریک پر کارروائی چند دن پہلے مؤخر کی گئی تھی۔ سہیل سلطان فوجداری قوانین ترمیمی بل اور تحفظ والدین بل پیش کریں گے۔ نصرت صادق پاکستان تحفظ ماحولیات ترمیمی بل پیش کریں گی۔ مختلف توجہ دلاؤ نوٹس اور قراردادیں بھی ایجنڈے کا حصہ ہیں۔ صدر مملکت کا ایوان صدر میں مختلف سیاسی جماعتوں کے ارکان پارلیمنٹ کے اعزاز میں عشائیہ، چیئرمین سینیٹ، گورنر پنجاب اور خیبر پختونخوا، وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی عشائیہ میں شریک۔ سینیٹر انوار الحق کاکڑ، صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان سمیت ملکی اعلیٰ سیاسی قیادت کی شرکت۔ اے این پی کے صدر سینیٹر ایمر ولی خان، وفاقی وزیر چودھری صالح کی شرکت۔ صدر مملکت کا رواداری اور باہمی احترام فروغ دینے، جمہوری ادارے مضبوط بنانے پر زور۔ عوامی فلاح کے لیے گروہی مفادات سے بالاتر ہو کر پرعزم طریقے سے کام کرنا ہوگا۔ ملک کو نقصان پہنچانے والی محاذ زرائی کی سیاست کے خلاف ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے امریکی دباؤ ایران گیس پائپ لائن معاہدہ پورا کرنے نہیں دے رہا۔ امریکہ متعدد بار ایران گیس پائپ لائن پر پابندیوں کا عندیہ دے چکا، یہ پاکستان کی بقا کا معاملہ ہے۔ 18 ارب ڈالر کہاں سے دیں گے؟ دوست ممالک امریکہ سے کہیں وہ ہمیں یہ معاہدہ مکمل کرنے دے۔ بھارت سمیت بہت سے ممالک ایران سے کاروبار کر رہے ہیں۔ ایران نے اپنے حصے کی پائپ لائن پر 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی۔ ایران نے برادر اسلامی ملک ہونے پر صبر سے کام لیا، پاکستان کو آخری نوٹس نہیں بھیجا۔ ایکسٹینشن نہیں لوں گا، چیف جسٹس قاضی فازیسہ کا 2 ٹوک اعلان۔ صحافی نے سوال کیا کہ رانا ثناء اللہ کے مطابق اگر تمام جج صاحبان کی مدت ملازمت بڑھا دی جائے
تو آپ بھی ایکسٹینشن لینے پر متفق ہیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا رانا ثناءاللہ صاحب کو میرے سامنے لے آئیں۔ ایک میٹنگ میں اعظم نذیر تارا نے کہا تمام چیف جسٹس کی مدت ملازمت بڑھا رہے ہیں، تو میں نے کہا باقیوں کی بڑھا دیں، میں قبول نہیں کروں گا۔ اس میٹنگ میں منصور علی شاہ صاحب اور اٹارنی جنرل بھی موجود تھے، لیکن رانا ثناءاللہ نہیں تھے۔ مجھے تو یہ نہیں پتا کہ کل زندہ رہوں گا بھی یا نہیں۔ ایک سوال پر چیف جسٹس نے کہا 6 ججز کے خط کے معاملے پر سماعت کمیٹی نے مقرر کرنی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی ناسازی طبقی وجہ سے نہیں آ رہی، اس وجہ سے بینچ نہیں بن پا رہا۔ ایکسائز پنجاب کی جانب سے مفتی قوی کو سفیر مقرر کرنے کی خبر پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس۔ ڈائریکٹر ایکسائز ریجنسی چوہدری آصف کو تبدیل کر دیا گیا۔ ڈائریکٹر انفورسمنٹ قمر الحسن سجاد کو ایڈیشنل ڈائریکٹر ریجنسی موٹر برانچ دے دیا گیا۔ رانا قمر الحسن ڈپٹی ڈائریکٹر انفورسمنٹ پنجاب ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کی مفتی قوی کو ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا سفیر مقرر کرنے کی تردید۔ کہا پنجاب حکومت نے ایسی کوئی تقرری نہیں کی، وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس کا سخت نوٹس لیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاع تارا نے کہا علی امین لاہور آؤ، ہم انتظار کریں گے۔ خاتون کو للکارتے ہو اور دہشت گردوں سے ڈرتے ہو، چلو بھر پانی اور تھوڑی سی شرم ہوتی تو ڈوب مرتے۔ دہشت گردوں سے ڈر کر بھاگنے والا اسٹیج پر بڑھ کے مارتا ہے، یہ اندر سے کھوکھلے انسان کی نشانی ہے۔ اسٹیج پہ چڑھ کے ایک خاتون کو للکارتے ہو، ادھر دہشت گردوں سے ڈرتے ہو، چلو بھر پانی ہوتا اور تھوڑی سی شرم ہوتی تو ڈوب مرتے۔ وزیر اعلیٰ ایک صوبے کا اسٹیج پر کھڑا ہو کے ادھر سے دہشت گردوں سے بھاگ کے آتا ہے، اتنا دم نہیں ہے کہ ان سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکے، تبھی اس طرح کی واہیات اور لغو گفتگو کرتے ہیں جب آپ اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں۔ سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں ہمیں جلسے کی اجازت دی گئی تھی، بتایا جائے پنجاب اور اسلام آباد کو کیوں بند کیا گیا۔ جلسے جلوسوں پر پابندی کا قانون صرف پی ٹی آئی کے لیے لایا گیا، کل یہ قانون آپ کے گلے بھی پڑے گا۔ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، آپ ہمت کریں، پشاور میں جلسہ کریں، آپ کو ہر ممکن سہولیات دیں گے۔ سینیٹر شبلی فراز نے کہا ہم سیاسی لوگ ہیں، فارم 47 سے نہیں آئے، عوام ہمارے ساتھ ہیں، بھاگنے والے نہیں۔ جلسہ تھا، یہ ایک پراپر این او سی دیا گیا تھا، میں اجازت دی گئی تھی۔ پھر آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے سارے پنجاب کو کیوں بلاک کیا، آپ نے سارے اسلام آباد کو کیوں بلاک کیا؟ اگر یہ قانون کی یہ ٹرانسلیشن ہے، جسٹ بیکاز آپ کے پاس ایک قانون آپ نے جواز دے دیا ہے، دیکھیں یہ مت بھولیں کہ یہ وقت آپ پہ بھی آئے گا، اور میں آپ کو اس ایوان کے پاکستان تحریک انصاف کے نمائندہ ہونے کی حیثیت سے میں آپ کو سب کو انوائٹ کرتا ہوں کہ آپ جرأت کریں، ہم آپ کو پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ خیبر پختونخوا میں آپ جو اپنی مرضی کا جلسہ کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے دعویٰ کیا ہے کہ 22 اگست کا جلسہ اسٹیبلشمنٹ کی درخواست پر ملتوی کیا، قاضی فازیسہ کو توسیع دی گئی تو تحریک شروع کریں گے۔ نیب ترمیم بحالی NRO 2 ہے، صحافی نے سوال کیا آپ نے بھی تو نیب ترمیم کا سہارا لے کر عدالت سے ریلیف مانگا۔ جواب میں بانی پی ٹی آئی بولے نیب ترمیم اب ملک کا قانون بن چکا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ میرے سارے کیسز جھوٹے ہیں، یہ کچھ بھی ثابت نہ کر سکے، جس پر صحافی نے سوال کیا کہ اگر کیسز جھوٹے تھے تو آپ کیس لڑتے، نیب ترمیم کا سہارا کیوں لیا؟ بانی پی ٹی آئی نے جواب میں کہا اس کو چھوڑیں، یہ قانونی معاملہ ہے۔ علی امین گنڈاپور کی جانب سے نامناسب زبان استعمال کرنے پر صحافیوں نے احتجاج کیا۔ علی امین گنڈاپور نے صحافیوں کو دھمکیاں دیں، صحافی کا بانی پی ٹی آئی سے مکالمہ۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا مجھے نہیں پتا علی امین نے کیا کہا، میں تو جیل میں ہوں، آپ کو ساری چیزوں کا علم ہوتا ہے، صحافیوں کو گالیاں پڑھنے کا نہیں۔ جواب میں بانی پی ٹی آئی نے کہا میں جیل میں ہوں، مجھے نہیں معلوم باہر کیا ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چوہدری نے کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور کا مستقبل وزیر اعلیٰ ہاؤس نہیں اڈیالہ جیل ہے، بگڑے لوگوں کا علاج صرف ڈنڈا ہے۔ قانون کی خلاف ورزی پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا منصب خطرے میں آ گیا ہے۔ علی امین کے ساتھ آئے لوگوں نے اسلام آباد پولیس پر حملہ کیا، ماسٹر مائنڈ جیل میں جائے گا، ایک نہیں 100 جلسے کریں، NRO ملے گا نہ معافی ملے گی، ڈنکے کی چوٹ پر سب کے سامنے قانون سازی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ KP کے کہ 15 دن میں بانی پی ٹی آئی کو رہا کریں، نہیں تو خود آ کے رہا کروں گا۔ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ۔ 15 دن بعد یہ تو ہو سکتا ہے کہ تم بھی اڈیالہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا کہ بانی پی ٹی آئی اڈیالہ سے پشاور ہو۔ ایک پرامن جلسے کی آپ کو اجازت دی جائے اور آپ آ کر ادھر تقریریں کریں کہ ہم قانون سازی نہیں کرنے دیں گے، ہم کام نہیں چلنے دیں گے۔
कानून साजी पार्लिमान का हक है। पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम के लिए कानून साजी करेंगे, डंके की चोट पे करेंगे। इसको पाला पोसा गया, इसको इक्तदार तक पहुंचाया गया, बल्कि अब जब वो अपने गुनाहों की सजा काट रहा है, अब उसकी रहाई के लिए इसराइली ऐसे लीडर जो उनके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा है, उसको बचाने के लिए कर रहे हैं। मुल्क में किसी सियासी जमात को जलसा करने से नहीं रोका जा सकता। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं अपोजिशन की हद तक पीटीआई से हमदर्दी है, लेकिन अपने दौरे हुकूमत में इन लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अपोजिशन और हुकूमत के लोगों से कभी भी आवामी मसले की कोई बात नहीं सुनी। सियासी जमात है, सियासी जलसा कर रही है। आपने पूरा दारुल हुकूमत बंद किया हुआ है और उस जलसे की कोई इतनी बड़ी अहमियत नहीं थी अगर ये सड़कें बंद ना करते। पीटीआई से मेरी हमदर्दी अपोजिशन की हद तक है। उसके बाद जो 4 साल हुकूमत की है उसमें तो तबाही हर तरीके से मुल्क की मईशत की, इखलाकी कदरों की, सियासी कदरों की, जमहूरी कदरों की, पार्लिमानी कदरों की तबाही फेर दी मुल्क की। हुकूमत भी ये काम कर रही है, अपोजिशन भी। आज तक मैंने 6 महीने होने लगे, एक लफ्ज़ भी अपोजिशन के मुंह से न अवाम का सुना है, न मईशत का सुना है, न मुल्क के बारे में सुना है। वफाकी वजीर अमीर मकाम कहते हैं कि पीटीआई जलसे में सरकारी वसाइल का बेदरग इस्तेमाल किया गया। अंदर से खोखले इंसान सिर्फ धमकियां ही दे सकते हैं। इनकी हरकतों की वजह से खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई वाले आपस में दस्तो गिरेबां हैं। अली अमीन गंडापुर भड़के मारना बंद करें। कल जो जलसा हुआ और सरकारी गाड़ियों को भी इस्तेमाल किया गया, गालम गलोच कि आप ना कुछ करके हमें दिखाओ कि आपने क्या किया और क्या नहीं किया है। तो अज़मा बुखारी के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर ताबड़तोड़ वार, कहा गंडापुर ने फिर लाइन क्रॉस की और खानदानी तरबियत दिखाई। ये स्टेज पर औरतों की तज़लील करते हैं। जलसे में आईन और अखलाकियात की धज्जियां उड़ाई गई। इसकी माफी नहीं मिलनी चाहिए। 15 दिन क्या, इनके पास 20 दिन है, अपना लीडर रिहा करा कर दिखाएं। अमीन गंडापुर ने फिर से अपनी खानदानी तरबियत दिखाई। बदतमीजी करना, गंदी जबान औरतों के बारे में इस्तेमाल करना, धमकियां देना, इसका पुराना तरीका वारदात है। जो कल हुआ है, जिस तरह से कल एनओसी की धज्जियां उड़ाई गई हैं, 15 दिन में गंडापुर ने अपना लीडर रिहा कराना है। मैं 20 दिन देती हूं, कराए रहा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंजी ने कहा है कि अली अमीन गंडापुर दोबारा 9 मई करना चाहते हैं। 2 हफ्ते का अल्टीमेटम देने वाला माजी में भी इस्लामाबाद की सड़कों से दौड़ गया था। कानून तोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी तो ऐसी सरगर्मियां बढ़ेंगी। कोहाट से डीआई खान तक हुकूमती रेट 0 है। जो शख्स अपने गांव में कानून की रेट कायम नहीं कर सकता वो दहशतगर्दों से मिला हो सकता है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कारकर्दगी 0 है। वजीर आला को फिलफौर एतमाद का वोट लेना चाहिए। वजीर आला 5 से ज्यादा मुशीर नहीं रख सकता। अली अमीन पहले आइन पढ़ लें। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है इंतजामिया 300 कंटेनर लगा देती है, ये सिलसिला बंद होना चाहिए। हमने इंतजामिया की सवाबदीद को नकील डालनी है। बरतानिया में 3 कवानीन पुरम इज्तिमा से मुतल्लिक हैं जिनमें कड़ी सजाएं हैं। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं जहां इस जैसे कवानीन नहीं। उन्होंने कहा शहर में एहतजाज करने वालों के हकूक हैं, लेकिन शहर में मुकीम लोगों के भी हकूक हैं। पुरम इज्तिमा के हवाले से कानून में बहुत नकाइस हैं। 60 अरकान ने इस बिल को वोट दिया। 300-400 कंटेनर लगा के जिन पे करोड़ों रुपया भी खर्च होता है आपका, ये सिलसिले बंद होने चाहिए। कानून इसलिए है। जब बरतानिया को देखा तो बरतानिया में 3 कवानीन हैं इस वक्त जो इस पीसफुल असेंबली को डील कर रहे हैं। 3 कवानीन के तहत कड़ी सजाएं हैं। इसी तरह हम ये चाहते हैं कि ये शहर जो उनका शहर भी है, हमारा शहर भी है, इसमें एहतजाज करने वालों के हकूक हैं, प्रोटेस्ट करने वालों के हकूक हैं, पीसफुल असेंबली वालों के हकूक हैं, आवाज उठाने वालों के हकूक हैं। लेकिन न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए एबीएन न्यूज़, क्योंकि एबीएन है कौम की सोच।